أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ناظرین درس سوم جے اندر اوہاں جو مقرر رحمت اللہ احسن اللہ تبارک و تعالی جا اساں سبنی مسلمانن تے احسان آئن جو اللہ تبارک و تعالی اساں کے رمضان المبارک جو مہینو عطا فرمایو ہی او مہینو آئے جے مہینے جی تیاری لائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن شعبان خان تھی تیاری کندا ہوا یعنی اللہ تبارک و تعالی جی بندگی کے صحیح طریقے سے ادا کرنے لائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن شعبان وارے مہینے کا تیاری کندا ہوا تا جی باقاعدگی سے ان مہینے جو فائدہ حاصل کرے سکجن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن ارشاد فرمایا ہے تہی رحمت جو مہینو آئے ہی برکت جو مہینو آئے ایکڑی حدیث جی اندر اچے تو جن جی روایت ترغیب ترحیب جی اندر آئے حضرت کعب بن اجرہ رضی اللہ تعالی عنہ خان روایت آئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن ارشاد فرمایا تو وہ شخص تباہ برباد ہوجے جن جی زندگی جی اندر رمضان جو مہینو آیا ہوجے وہ رمضان جا روزہ نہ رکھے تباہی فقط ان شخص جی نہ آئے ان کا ودی کرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن ارشاد فرمایا تو جن جی زندگی جی اندر ان جا والدین زندہ ہوجن یا انہن ماں کو ہکڑو زندہ ہوجے ان جی خدمت کرے پینجو پان کے نہ بخشائے سکے وہ شخص بھی تباہ برباد ہوجے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن جو ارشاد آئے تو وہ شخص بھی تباہ برباد ہوجے جو کو شخص جن شخص جی آڈو مجھے نالو ورتو وجے وہ مجھے نالے بدھن کا پہ درود نہ پڑے وہ شخص بھی تباہ برباد آئے ناظرین اساں جو ان حدیث میں مقصد صرف یہ آئے تو وہ شخص برباد ہوجے جے کو ان مہینے جے نعمت ان کے حاصل نہ کرے سکے ہی رمضان اللہ تبارک و تعالی انسانن تے فرض کیو ان لائے فرض کیو تا جی مسلمان ہن رمضان جا روزہ رکھن پینجو پان کے پاک ہیں صاف بنائیں جڑے طریقے سے مسلمان زکات ادا کندا ہیں زکات انسان مسلمانن جے مال کے پاک کندی آئے زکات مسلمانن جے مال کے پاک کرے انہن جے دلن جے اندر مال جی محبت کڈی فٹو کرے چھڈیندی آئے روزو ان لائے فرض کیو ہو تا جی انسان جو اندر پاک تھے انسان جو اندر پاک تھے انسان اندر پاک تڑے تھیندو جنے انسان اللہ تبارک و تعالی جے بدھائل بندگی مطابق بندگی کندو رہندو جے کرے اسا انسان جے جسم تے غور کیوں تے انسان جو جسم بن شین جو مرکب آئے انسان جو جسم بن شین ما ٹھائے ہوئے آئے انسان جو جسم بن شین ما بنائے ہوئے آئے ہک شے آسمان سا تعلق رکھے تھی بی شے زمین سا تعلق رکھے تھی جکا شے آسمان سا تعلق رکھے تھی او آئے انسان جے اندر روح اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرمائے ونفخت فیہ روحی ان انسان کے آن پیدا کرے پو ان جے اندر پینجو روح داخل کرو این بی شے جکا انسان جے تعلق رکھے تھی وہ انسان جو جسم آئے او جسم مٹی ما اللہ تبارک و تعالی بنائے یعنی اللہ تبارک و تعالی انسان کے بن شین میں بنایا ایک روح دو بدن بدن مٹی میں بنایا ہے تے کرے اللہ تبارک و تعالی جو کو انسان کے تخلیق کیو بن شین میں ان بن شین جی غذا بھی اللہ تبارک و تعالی رکھی ائے پہری شے جی غذا اللہ تبارک و تعالی پان وٹا رکھی ائے جے انسان کے اللہ تبارک و تعالی پیدا کرے ان دے اندر روح پھوکیو روح اللہ تبارک و تعالی کھا آئل آئے این روح جی غذا بھی اللہ تبارک و تعالی تجویز کئی این اللہ تبارک و تعالی روح جی غذا اساں کے بدائی آئے جو کو شخص ان روح کے غذا دیندو رہندو تا ان جو روح صالح رہندو ان جو روح طاقتور رہندو وہ غذا کیڑی آئے وہ اسلام آئے
نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن فرمایو بنی الاسلام والا خمسن اسلام دار و مدار پنجن شہن تے آئے جے کہیں اساں اسلام تے عمل کندا سے تا اساں جو روح تازو اے توانو رہندو اے بی شے جے کا انسان کے اللہ تبارک و تعالی جے جز میں بنایو آئے وہ مٹی آئے مٹی جی تخلیق اے مٹی جی غذا اللہ تبارک و تعالی زمین میں رکھی آئے جے کہیں انسان جو جسم کمزور تھیندو آئے جے کہیں انسان کمزور تھی ویندو آئے تا وہ پہنجی غذا جسم جی غذا زمین میں گولیندو آئے کھاد خوراک پانی پھل فروٹ وغیرہ وغیرہ اللہ تبارک و تعالی یہ انسان جے جسم جی غذا رکھی آئے انسان جے روح جی غذا آسمان کھائندی آئے اللہ تبارک و تعالی تڑے تو قرآن جے اندر ارشاد فرمایو انا انزلنا اساں قرآن نازل فرمایو شاجے کرے ہدل للناس انسان جے ہدایت جے لائے یعنی جی انسان جو روح متھوں آیو آئے اڑے طریقے سا انسان جے روح جی غذا بے متھوں اچنی آئے کوئی انسان کے انسان جے روح جی غذا کوئی انسان پان نتھو گولے سکے جڑے طریقے سا اللہ تبارک و تعالی جو یہ ارشاد آئے ہدل للناس انسانن جے ہدایت جے لائے آئے تو ناظرین اللہ تبارک و تعالی انسان کے بن شین میں بنائے کرے ان کے چھڑواگ نائے چھڑے دنو ان بنی شین جی غذا بھی اللہ تبارک و تعالی بدھائی آئے اڑے طریقے سا وقتن فوقتن انسان تے اللہ تبارک و تعالی عبادتوں فرض کیوں آئیں نماز بے اساں جے متھا فرض آئے اسلام جے رکنن ما ہک رکن نماز آئے اے بیو رکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جی امت تے شائے روزو روزو جے کو جہن جے اندر تمہیں اساں وقت گزاری رہا آئیوں روزو اللہ تبارک و تعالی جے بندگی لا رکھیو ویندو آئے انسان پینجے دل کے پاک اے صاف بڑھائیندو آئے پینجے دل جے اندرہ قدرت کڈھندو آئے تینجے کرے اللہ تبارک و تعالی ہن امت کے بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم روزو فرض قرار کرے دنو چھاجے کرے تا انسان کے پینجے روح جی غذا ملے روح اللہ تبارک و تعالی جی طرف آئیو ان روح جی غذا اللہ تبارک و تعالی قرآن میں رکھی آئے تینجے کرے اللہ تبارک و تعالی جو ارشاد بھی آئے تشہر رمضان اللذی انزل فی القرآن ہی او مہینو آئے جہن جے اندر قرآن کے نازل کئے ہوئے ہو ناظرین جے کریں اساں قرآن اے رمضان دے طرف نظر دوڑائیوں تو قرآن اے رمضان جو پان جے اندر تمام گہرو تعلق آئے قرآن رمضان کھاں بغیر ادھورو آئے اے رمضان قرآن کھاں بغیر ادھورو آئے رمضان جے اندر جے کا بھی عبادت کئی ویندی آئے جے کا بھی بندگی کئی ویندی آئے وہ قرآن جی ود میں ود تلاوت آئے رمضان جے مہینے جے اندر قاری حضرات قرآن جی تلاوت کندا آئین قاری حضرات قرآن جو ختم کندا آئین ہن مہینے جے اندر مسلمانن جے اعلان جے لائے اللہ تبارک و تعالی ہکڑو اعلان فرمائندو آئے آہے کو شخص جے کو موکھا مغفرت طلب کرے او شخص جے کو اللہ تبارک و تعالی کھاں مغفرت طلب کندو اللہ تبارک و تعالی ان جا اگیاں آئیں فیاں سب گناہ ما فرمائندو آئے ناظرین ہی رمضان جو مہینو جے کو ان قریب اساں کھاں جدا تھن وارو آئے جے کو ان قریب پہنجو رحمت وارو سایو اساں کھاں کھن وارو آئے جے کو آئندہ ہن رمضان دے اندر اساں ماں کو ہوجے الائے نہ ہوجے ہن رمضان کے بھرپور طریقے سا ادا کیو ونجے ہن رمضان دے اندر اللہ تبارک و تعالی کے بھرپور طریقے سا راضی کیو ونجے اللہ تبارک و تعالی جی بندگی کیو ونجے نبی کریم صلی اللہ علیہ